غلاموں کو آزاد کرانا جرم ہے، جرم ہے، اور جرم کی سزا دی جاتی ہے۔ کیا اگر تمہارے لیڈر کو، قوم کو آزاد کروانے کے لیے مجرم بنایا گیا تو اس کا ساتھ دو گے؟ یہ ہے، یہ ہے آج پاکستانی قوم کو فیصلہ کرنا، یہ ہے انتخاب جو آج پاکستان کو کرنا ہے۔ اگر آزاد خارجہ پالیسی بنانی ہے تو اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ آج فیصلہ کر لو، آج فیصلہ کر لیں، یا آئیے مل کے رہتے ہیں غلام، ابن غلام، ابن غلام، بن غلام، یا غلامی قبول کر لو یا غلامی کی زنجیریں توڑ ڈالو۔ اور اگر غلامی کی زنجیریں توڑنی ہے تو پاکستان کو معاشی طور پر مستحکم کرنا ہوگا۔ اگر غلامی کی زنجیریں توڑنی ہے تو آزاد خارجہ پالیسی پاکستان کو دینی ہوگی۔ اینڈ لیٹ دا پیپل نو، لیٹ دا ورلڈ نو، عمران خان's message is Pakistan is ready to engage with everyone, but Pakistan is not for sale anymore.